अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफ़ें उस ज़ात वाजिब के लिए हैं जो पूरी कायनात का खालिक व मालिक है, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए जो न सिर्फ ये कि मूजिब तख्लीक कायनात हैं, बल्कि उनकी इज्जत व अज़मत और मुकाम व मर्तबा ये भी है कि खुद खालिक व मालिक उन पे दरूद व सलाम भेजता है। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मदीनतुल इल्म यूट्यूब चैनल से मैं सामीन व नाज़रीन से मुखातिब हूँ। आज उम्मत मुस्लिमा के लिए एक मैसेज ऑफ लव शिया सुन्नी दोनों मकातिब फ़िक्र के अजीज़ों भाइयों के लिए एक पैगाम देना चाहता हूँ। बहुत बातें हो चुकी, बहुत लड़ाई झगड़े हो चुके, बहुत अफरा तफरी और एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता रहा, मगर इन्नमल मोमिनून इख्वा, कुरान मजीद की इस आयत मजीदा के मुताबिक ये उम्मत मुस्लिमा के दो पिलर्स कल भी एक थे, आज भी एक हैं और इंशाअल्लाह एक रहेंगे। अजीजों, मैं आज ये फिक्र पेश करने लगा हूं कि मेरे नजदीक कोई भी शिया हो नहीं सकता जब तक वो अहले सुन्नत ना हो, और कोई भी अहले सुन्नत हो नहीं सकता जब तक वो शिया ना हो। मुझसे दलील मांगिए तो दलील इसकी यह है कि अहले सुन्नत की मीनिंग किसे कहते हैं और शिया की मीनिंग क्या है। आइए मैं सबसे पहले आपको लुगत की किताब अल-मुंजद, ये अल-मुंजद किताब है और ये आपके इल्म में है कि ये लुगत की किताब है, ये किसी फिरके की नहीं होती। ये देख लीजिए, अल-मुंजद लुगत की किताब है, ये देख लीजिए। ये दारुल अशाद कराची से शायाशुदा है और सफ़ा नंबर इसका 552। इस पे शीन की पट्टी में लफ्ज़ शिया का मतलब लिखा हुआ है कि शिया कहते किसे। ये लिख रहे हैं कि शिया हर उस बंदे को कहा जाता है कि जो बंदा मोहब्बत करता है अली और औलाद अली के साथ। यानी इनका लिखा हुआ जुमला ये है कि ये हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरफदार के लिए इस्तेमाल होता है। ये सफ़ा नंबर 552 पे उन्होंने ये शिया की मीनिंग लिखी है। इस लुगत की किताब से शिया की मीनिंग आपने देखी। मुझे अब बताइए, मैं उम्मत मुस्लिमा के हर फर्द से एक सवाल करता हूं कि मुझे बताइए कि वो कौन बंदा है, वो कौन इंसान है जो ये दावा करे कि मैं मोहब्बत नहीं करता अली और औलाद अली के साथ, मैं मोहब्बत नहीं करता अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ, मैं मोहब्बत नहीं करता मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल औलाद अहले बैत और आले अतहार के साथ। मैं ये समझता हूं कायनात में कोई ऐसा बंदा शिया सुन्नी में से नहीं मिलेगा। जब सब तरफदार हैं अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए, आले अतहार के लिए,
औलाद रसूल के लिए, तो लुगत के किताब के मुताबिक जो मैंने अखज़ किया है वो ये है कि हर इंसान जो मोहब्बत करता है मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आले रसूल, औलाद रसूल के साथ वो शिया है। और अहले सुन्नत किसे कहते हैं? नबी की सुन्नत पे अमल करने वाले। लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। कौन बदबख्त है जो पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक और सुन्नत पाक का इनकार करे। कम से कम शिया सुन्नी में से कोई ऐसा इंसान नहीं जो सुन्नत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सीरत तैयबा पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका मुखालिफ हो या उस पर अमल न करे या उसका मुनकर हो। जब सब ही सुन्नत पाक पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों हैं, तो बताइए कि सब के सब अहले सुन्नत हुए या ना हुए? तो ये मेरा एक मैसेज है सबके लिए कि खुदारा सोचिए, हम एक दूसरे से जुदा नहीं हैं। हर शिया सुन्नी है, हर सुन्नी शिया है। अहले सुन्नत और मकतब तशरीह में कोई फर्क नहीं है। यही वजह है ये दारुल इरशाद कराची से ही छपी हुई मेरे सामने, मेरे पर तोहफा असनाशरिया मौजूद है और बहुत बड़े मुहद्दिस शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी की ये तालीफ है। इसके सफा नंबर 26 पे मौलवी ये फरमाते हैं कि सहाबा उला और जितने भी सहाबियात और जितने भी बुजुर्ग ताबी हैं, असल में शिया उला वो हैं। यानी शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी के मुताबिक शिया मुखलिसीन कहा है इन्होंने अपनी इस तालीम में। सहाबा को भी शिया कहा और सहाबियात को भी शिया कहा, और उस दौर के जितने भी मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हमायती थे उन्हें शिया कहा गया। और यही चीज खिलाफत मलूकियत में दौरे हाजरा के मौलाना मौदूदी साहब ने भी यही चीज बताई है। ये लाहौर से छपी हुई है, इदारा तर्जमानुल कुरान इचरा लाहौर से ये छपी हुई है। और इसमें भी वो यही दर्ज करते हैं सफा नंबर 210 पे कि शिया किसे कहते हैं। मौलाना मौदूदी साहब लिखते हैं कि दरअसल शुरू से लेकर आज तक हामियान मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शिया कहते हैं। और फिर उन्होंने एक और बात भी लिखी जो कम अज कम मोतरजीन हजरात के लिए, जो शिया सुन्नी को आपस में लड़ाने के दरपे होते हैं, उनके लिए एक बहुत अच्छा मकाला लिखते हैं। सफा नंबर 180 पे 180 पे ये सफा नंबर पे ये दुश्मन का कौल लिखते हैं इब्न ज़ियाद का। ये मेरे पास निकल आया है, ये मौजूद है 180 में कि शिया कौन है, करबला में शिया कहाँ थे। तो वो लिख रहे हैं कि इसके बाद तमाम शोहदाए करबला के सर काट कर कूफा ले जाए गए और इब्ने ज़ियाद ने न सिर्फ बरसरे आम उनकी नमाइश की बल्कि जामिया मस्जिद में मिंबर पर खड़े होकर यह ऐलान किया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हर अल हक़ व अहलिही व नसर अमीरुल मोमिनीन यज़ीद लानतुल्लाह अलैहि व हिज़्बिही व क़तल अल कज़्ज़ाब इब्न अल कज़्ज़ाब मुअज़्ज़ल्लाह सुम्मा मुअज़्ज़ल्लाह अल हुसैन बिन अली व शिय्यतहू। ये मौलाना मौदूदी साहब लिखते हैं कि दरअसल करबला में इब्न ज़ियाद ने अपनी तकरीर में यह वाशगाफ ऐलान किया कि उस अल्लाह का शुक्र हम अदा करते हैं कि जिसने यजीद मलऊन को
فتح، نصرت اور مدد کے ساتھ غالب کیا اور قتل ہوئے میدان کربلا میں رسول کے نواسا اور زہرا صلوات اللہ علیہا کے جگر کے پارے مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزند اجمل امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، اور نہ صرف وہ قتل ہوئے بلکہ ان کے شیعہ بھی ساتھ قتل ہوئے۔ تو یہ سب حوالہ جات سے پتہ چلا کہ حامیان علی کا نام ہی شیعہ ہے۔ علی علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والوں کو ہی شیعہ کہتے ہیں، وہ صحابہ ہوں، وہ صحابیات ہوں، وہ تابعی ہوں، وہ تبع تابعی ہوں، کوئی ہوں، وہ سب شیعہ حیدر کرار ہیں، کیونکہ نسبت سے شیعہ کی میننگ تبدیل ہوگی۔ شیعہ کا معنی جماعت یا گروہ کے ہیں، درست ہے، لیکن اس کی نسبت کے ساتھ یہ لفظ اچھا یا برا بنے گا۔ جب شیعان محمد و آل محمد، شیعان علی، شیعان حسن، شیعان حسین کہو گے تو پھر اس کی نسبت اچھی جائے گی اور تعریف کے قابل ہوگی، مگر جب اس کی نسبت کسی دشمن محمد و آل محمد، دشمن علی، دشمن زہرا صلوات اللہ علیہا اور دشمن حسنین شریفین سیدین امامین کے نسبت پائے گی تو یہ فعل بد اور جملہ جو ہے نا ایک برا اور بہت ایک ذلیل آمیز اور ذلت آمیز بن جائے گا۔ تو میں دعا کرتا ہوں کہ پاک پروردگار شیعہ سنی کا اتفاق قائم رکھے، شیعہ سنی کو اپنی نعمات و توفیقات سے منور فرمائے اور ان پہ زیادہ سے زیادہ رافع کرے۔ ان کے آپس میں جو گلے شکوے ہیں، فروئی اختلافات چھوٹے موٹے، وہ بیٹھ کے حل ہو سکتے ہیں، لیکن ہمارا خدا ایک، دین ایک، اسلام ایک، قرآن ایک، سب کچھ ایک ہے، ہمیں بھی ایک ہونا چاہیے اور ایک ہیں انشاءاللہ اللہ پاک کے کرم و فضل اور احسان کے ساتھ۔ اور شیعہ مذہب، شیعہ مکتب اپنا تشیع، جس کے متعلق میں نے عرض کیا کہ کوئی بھی اہل سنت نہیں جب تک وہ شیعہ نہ ہو۔ میں اس تناظر میں بات کر رہا ہوں، یہ لغات الحدیث میرے ہاتھ میں ہے اور علامہ وحید الزمان اس پہ رقم تراز ہیں۔ علامہ وحید الزمان شیعہ کی میننگ میں ایک روایت نقل کرتے ہیں، شین کی پٹی میں، کتاب شین میں دوسری جلد ہے، لغات الحدیث ہے، اور یہ میر محمد کتب خانہ آرام باغ کراچی سے یہ شائع شدہ ہے، اور یہ الحمدللہ یہ اس کے میں صفحہ نمبر شین کی پٹی، شین کے باب میں 163 سے بس یہ نقل کرتا ہوں اور اس پہ آج کے پیغام کو میں ختم کر دوں۔ امت مسلمہ کا ہر فرد شیعہ ہے، امت مسلمہ کا ہر فرد محب علی ہے، محبان اہل بیت میں سے ہے، محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت و مودت رکھنے والا ہے۔ یہ روایت نقل کر رہا ہوں، صفحہ نمبر 163 اور باب شین سے، علامہ وحید الزمان۔ اور علامہ وحید الزمان کوئی محتاج تعارف نہیں ہے، صحیحین بخاری و مسلم بالخصوص ان کے سب سے پہلے مترجم ہیں اردو زبان میں۔ تو یہ لکھتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک رات کو اپنے اصحاب سے باتیں کر رہے تھے مسجد میں، اتنے میں آپ نے فرمایا، لوگوں جب تم اگلے پیغمبروں کا ذکر کرو تو پہلے مجھ پر درود بھیجو، پھر ان پر، یعنی یوں کہو علی نبینا و علیہ السلام، لیکن جب میرے باپ ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کرو تو پہلے ان پر درود بھیجو پھر مجھ پر۔ لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ابراہیم نبی علیہ السلام کو یہ عہدہ کیسے ملا؟ آپ نے فرمایا، معراج کی رات جب میں آسمان پر گیا، تیسرے آسمان پر پہنچا تو رکا، ایک ممبر میرے لیے لایا گیا، میں اس ممبر کے اوپر بیٹھا، نور کا ایک ممبر میرے لیے رکھا گیا، ابراہیم علیہ السلام ایک سیڑھی نیچے مجھ سے بیٹھے، باقی سب پیغمبر ممبر کے گردا گرد۔ اتنے میں مولا علی علیہ السلام نور کی ایک اونٹنی پر سوار آئے۔ میں لفظ بل لفظ کتاب سے میں نقل کر رہا ہوں میرے بھائی، میں اپنا کوئی جملہ، کوئی لفظ اور کوئی زیر زبر میں فرق نہیں ڈال رہا،
بالکل میں نے کتاب کھولی ہوئی ہے، لغات الحدیث علامہ وحید الزمان دوسری جلد، اور باب شین میں صفحہ نمبر 163 کی دوسری سطر سے میں نے یہ آغاز کیا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نور کی ایک اونٹنی پر سوار آئے، ان کا منہ چاند کی طرح چمک رہا تھا اور ان کے ساتھی تاروں کی طرح ان کے گردا گرد تھے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے مجھ سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ کون ہے؟ کیا یہ کوئی بہت بڑا پیغمبر ہے یا مقرب فرشتہ ہے؟ تو میں نے جواب دیا کہ نہ پیغمبر ہے نہ مقرب فرشتہ ہے، یہ میرا بھائی، میرے چچا کا بیٹا، میرا داماد، میرے علم کا وارث علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، یہ لوگ جو اس کے گردا گرد ہیں تاروں کی طرح، وہ کون ہیں؟ تو میں نے کہا کہ وہ اس کے شیعہ ہیں۔ یہ لفظ میں کتاب سے بول رہا ہوں، وہ اس کے شیعہ ہیں، یعنی گروہ محبین علی، یہ بریکٹ میں لکھا ہے علامہ وحید الزمان ہے۔ اور میں نے کہا وہ اس کے شیعہ یعنی گروہ محبین علی ہیں۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یوں دعا کی، یا اللہ محمد کو بھی علی کے شیعہ، مجھ کو بھی، یعنی اپنی طرف سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ مجھ کو بھی محمد و آل محمد علیہ السلام، اور ساتھ کہا کیا کہ مجھ کو بھی علی کے شیعہ میں سے قرار دے، مجھ کو بھی علی کے شیعوں میں قرار کر۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل یہ آیت لائے، وَإِنَّ مِن شِيَّتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ۔ آج ان اہل سنت والے جماعت والوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ صحابہ کی محبت کرنے والوں، صحابہ سے وفاداری کا دم بھرنے والوں، صحابہ سے پیار کا راہ پلاگنے والوں، حالانکہ مجھے پتہ ہے مخدوم صاحب، خدا کی قسم رب اکبر کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، انہیں صحابہ کرام سے محبت نہیں ہے، یہ صحابہ سے پیار نہیں کرتے، یہ صحابہ سے محبت نہیں کرتے، یہ اولاد ابو طالب کے بغض میں محبت کا ڈرامہ رچاتے ہیں۔ اس لیے کہ خدا کی قسم ان کا صحابہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کا صحابہ سے کوئی پیار نہیں ہے، یہ صحابہ سے جھوٹا محبت کا ڈرامہ رچاتے ہیں۔ بھائی صحابہ، کیونکہ وقت نہیں ہے مخدوم صاحب، جو میں نے وعدہ کیا کہ مختصر سے وقت میں ممبر ان کے حوالے کروں گا، کہ آج صحابہ سے ڈرامہ رچانے والے میں چیلنج کر کے جا رہا ہوں، بھائی نبی کے صحابہ صرف 3 صحابہ ہیں، نبی کے 3 صحابہ ہیں، بھائی تمہیں چوتھے صحابی کا نام لیتے ہوئے موت کیوں آتی ہے؟ میں نے کہا نبی کے 3 صحابہ نہیں، 1,24,000 کم و بیش صحابہ ہے۔ میں نے کہا جا 1,24,000 کم و بیش صحابہ میں مجھے ایک صحابی بلال حبشی کے برابر دکھا دے، میں اپنا نام بدل لوں گا۔ خدا کی قسم، تو کس کی بات کرتا ہے؟ مجھے آج بتا، مجھے آج بتا کہ تو صحابہ کے نام کا ورد کرتا ہے، صحابہ کے نام پہ پورے ملک کو تو نے خون میں، قتل و غارت میں نہلا کر رکھ دیا۔ تو نے سنی اور شیعہ کی نام پہ مسلمانوں میں تفریق پیدا کرنے کی کوشش کی، جنگ کے ارچنے اٹھ کے غیرت مند شیعہ سنی مسلمانوں، میں آج ایک ذمہ دار سنی ہونے کی حیثیت سے میں رب اکبر کو گواہ کر کے کہتا ہوں کہ پاکستان میں کسی سنی کی اپنے شیعہ بھائی سے کوئی لڑائی نہیں ہے۔ پاکستان میں کوئی سنی عزاداری سید الشہداء کا دشمن نہیں ہے، کوئی سنی امام حسین علیہ السلام کے ماتمی جلوسوں کا مخالف نہیں ہے۔ میں حکومتوں سے اور میڈیا سے کہتا ہوں کہ کبھی شیعہ سنی کی جنگ نہ لکھنا، اس لیے کہ پاکستان میں یہ شیعہ اور سنی کی جنگ نہیں، یہ حسینیت اور یزیدیت کی جنگ ہے۔ اس لیے کہ کبھی نہ لکھنا کہ پاکستان کے اندر، میں نے کہا کبھی نہ لکھنا کہ پاکستان میں شیعہ اور سنی کی جنگ ہے۔ میں نے کہا تمہیں کبھی بلال حبشی جیسا کوئی ایک صحابی تو دکھا دو۔ آج میں نے کہا آؤ، کیونکہ وقت کم ہے، میں تفصیل سے پڑھ نہیں سکتا، میں اہل سنت کی 1 نہیں درجن کتابوں کے حوالے دے کے خدا کی قسم اپنی کتابوں سے ہٹ کے کبھی نہیں پڑھتا۔ میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ کسی شیعہ کتاب سے روایت لے کر میں کہوں کہ یہ میرے اہل سنت میں لکھی، نہیں۔ میں نے کہا اٹھاؤ امام نسائی کی نسائی سے، میں نے کہا اٹھاؤ ترمذی کو، میں نے کہا اٹھاؤ سوائے کے مور کا نہیں، امام حاکم کی حاکم مسلک سے، میں نے کہا 1 نہیں درجن کتابوں میں بخاری تک چلے جاؤ،
मैंने कहा उठा कर देखो। मेरे नबी ने क्या मक्के में सारे को इकट्ठा नहीं किया? किस किस को घर से नहीं बुलाया? किस किस को घर से बुलाकर मक्के की सरजमीन पे काबे के हरम में जमा नहीं किया? क्या मेरे नबी ने कहा कि सबको बुला के लाओ? घरों में बैठे हुओं को बुलाया गया, गलियों में खड़े हुओं को काबे की सरजमीन पे बुलाया गया, हरम में जमा किया गया। मेरा नबी ने खुतबा देना शुरू किया। क्या खुतबा दिया कायनात वालों? मेरे नबी ने अपने सुहाबा को, क्या है मेरे सुहाबा, काबे की सरजमीन पे काबा के साए में मेरा नबी अपने सुहाबा को मुखातब करके कहता है, मेरे सुहाबा मुझ मोहम्मद की इस बात को कभी ना भुलाना कि अगर सारी कायनात एक तरफ हो जाए और अकेला मेरा भाई अली एक तरफ हो जाए, तुम कायनात को छोड़ देना, अली का साथ कभी ना छोड़ना। मैंने कहा जाओ, मेरे अली का रास्ता, मेरा नबी कहता है मेरे अली का रास्ता कभी तर्क न करना, इसलिए कि मेरे सुहाबा अली का रास्ता खुदा का रास्ता है, अली का रास्ता मुझ मुस्तफा का रास्ता है, इस रास्ते को कभी न छोड़ना। अली का रास्ता सिरातुल मुस्तकीम का रास्ता है, अली का रास्ता हक का रास्ता है। मेरे सुहाबा कभी इसको तर्क न करना, अली का साथ न छोड़ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इन्न मिन शियतिही ला इब्राहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, बिरादरान ईमानी, बिरादरान इस्लाम, मेरे शिया सुन्नी भाई, शियत का मुकदमा आपकी हजूर 8 नंबर शियत के मुकदमे में हाजिर खिदमत हूँ। पिछले 7 नंबर शियत के मुकदमे में मैंने शिया का लुग़वी माना आपको थोड़ा सा तफसील से बयान करने का मैंने शर्फ हासिल किया था। अब लफ्ज़ शिया का लुग़वी माने के बाद लफ्ज़ शिया का माना उलमाए अहले तसन्नो की नज़र से आपके हुज़ूर पेश करता हूँ कि उलमाए अहले तसन्नो ने लफ्ज़ शिया का माना क्या किया, ताकि हमारे आइंदा आने वाले प्रोग्राम में आपको शियत के बारे में आगाही हो और समझने में आसानी और थोड़ा सेल पैदा हो सके। अल्लामा राग़िब अस्फ़हानी ने लफ्ज़ शिया के हस्ब ज़ैल मैंने लिखे हैं, जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना। अशियत लिखते हैं कि शिया क्या है? वो लोग जिनसे इंसान कुव्वत हासिल करें, यानी कि शिया वो लोग होते हैं जिनसे इंसान कुव्वत हासिल करता है और वो इसके इर्द गिर्द फैले रहते हैं। शिया की जमा लिखते हैं शैउन व इशिया आती है। समझे बात की कि शिया उससे कहते हैं कि जिससे लोग ताकत हासिल करते हैं और जिसके वो शिया होते हैं वो उसके इर्द गिर्द फैले होते हैं। यानी कि हम अली इब्न अबी तालिब के शिया हैं तो हम अमीर कायनात के मानने वाले हैं, उसके पैरोकार हैं, हम उसका जिक्र करते हैं, उसके फजाइल पढ़ते हैं और उसके मिशन को हम ताकत देते हैं। हमने खून दिया है, हमने जायदादें दी हैं, अपने नौजवान दिए हैं, किस पर? मोहम्मद और आले मोहम्मद पर हमने कुर्बान किए हैं, दीन इस्लाम पर कुर्बान किए हैं। शिया उसे कहते हैं जिसके वो शिया होते हैं उससे वो ताकत हासिल करता है। अब यहाँ पर वो आगे लिखते हैं, जैसे कि कुरान में आयत है व इन्न मिन शियतिही ला इब्राहीम, ये सूरह सफ़ात की आयत नंबर 83 है, जो कि अक्सर पढ़ी जाती है। और इसका जो उन्होंने तर्जुमा किया है वह मैं उनकी ज़ुबानी आप तक पहुंचा रहा हूँ। और इन ही यानी नूह अलैहिस्सलाम के पैरोकारों में से इब्राहीम थे, यानी कि जो मैंने पहले अदा किया था कि शिया का माना पैरोकार भी है। तो जनाब इब्राहीम के लिए ये कुरान में लफ्ज़ शिया आया, वहाँ पे माना अल्लामा राग़िब अस्फ़हानी साहब ने किया है कि शिया पैरोकार को कहते हैं। और इसी तरह मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब, बहुत मशहूर मरूफ हमारे अहले तसन्नो के उलमा में से थे, वो सूरह हुजर की आयत नंबर 10 में लफ्ज़ शिया की वजाहत करते हुए लिखते हैं सूरह हजर में अशैउन, अशैउ जमा है किसका? शिया का, जिसके माने है किसी शख्स के पैरोकार और मददगार के भी आते हैं। यानी कि इसने भी लफ्ज़ शिया का माना पैरोकार किया है और मददगार किया है। इस तरह मुकदमा इब्न खल्दून में, जो कि अरबी मतबूआ मिस्र है, सफ़र नंबर 194 पर इब्न खल्दून ने जो शिया का माना किया, इल्म कि तू जान ले, इन्न शियता कि बेशक शिया है क्या लुगतुन मुस्साहब वल इत्तिबा। मौलाना राग़िब ने इस फिक्र का तर्जुमा यूँ किया, ये जो इब्न खल्दून ने
لفظ شیعہ کا جو ترجمہ کیا ہے اس نے لکھا ہے کہ اس سے مراد یہ ہے لغت کے اعتبار سے شیعہ رفقا اور پیروکاروں کو کہتے ہیں، یعنی کہ شیعہ جس کے ہوتے ہیں وہ اس کے رفقا ہوتے ہیں اور پیروکار اس کے ماننے والے ہوتے ہیں۔ اب یہاں پر خلاصہ مقصد یہ ہوا کہ شیعہ کے معنی اتباع کرنے والے ہیں، مددگار کرنے والے ہیں، پیروی کرنے والے ہیں، محب ہیں، مددگار ہیں، گروہ ہے، فرقہ ہے، جماعت ہے۔ دیکھو جو جس کا ماننے والا ہوتا ہے وہ اس کے گروہ میں ہوتا ہے، اس کے فرقے میں سے ہوتا ہے، اس کی جماعت میں سے ہوتا ہے، اس کا پیروکار ہوتا ہے اور اس کا مددگار ہوتا ہے۔ الحمدللہ ہم ہیں شیعان علی ابن ابی طالب، جیسا کہ میں نے پچھلے ایک مقدمے بھی کہا تھا کہ یہ شیعہ کا بانی صلی اللہ کی ذات ہے، اس میں صلی اللہ علیہ وسلم نے شیعہ کو جنت کی بشارت دی تھی، علی کو اور علی کے ماننے والوں کو جنت کی بشارت دی تھی۔ تو ہم یہ اعلیٰ اعلان کہتے ہیں کہ ہم علی کا گروہ ہے، علی کے ماننے والے ہیں، علی کے پیروکار ہیں، علی کی اتباع کرنے والے ہیں۔ ہم اس کی اتباع کرنے والے ہیں کہ جو کہتا ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس طرح سے اتباع کی ہے جیسے کہ ایک اونٹنی کا بچہ اپنی ماں کے پیچھے اس کے نقش قدم پہ پاؤں رکھ کے چلتا ہے۔ تو مولا علی رسول اللہ کی اتباع کرنے والے ہیں، ہم مولا علی کی اتباع کرنے والے ہیں، یعنی کہ دوسرے معنوں میں ہم اتباع بھی علی کے وسیلے سے رسول اللہ کی اتباع کرتے ہیں، رسول اللہ کے پیروکار۔ الحمدللہ ہمیں اپنے شیعہ ہونے پہ کل بھی فخر تھا، آج بھی فخر ہے، صبح قیامت تک فخر رہے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیعوں کی کتابیں میں نے پڑھی، ان کے علماء بھی میں جانتا ہوں، میں نے ان لوگوں کو پڑھا ہے، ایمانداری سے پڑھا، اور ان کے اصل دفتر میں نے کنگالے کہ شیعہ کہاں سے چلے اور ان کے علم کیا۔ میں اللہ کو گواہ کر کے کہتا ہوں کہ ان میں بڑے بڑے فاضل پیدا ہوں، ان کے پائے کا ایک بھی نہیں آپ دکھا سکتے۔ اس عالمی مقابلے میں گیا، شیعہ ایسے مضبوط تھے، ایسے مضبوط، اور وہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ شیعہ بہت تکڑا قسم کا آدمی ہے۔ یہ جو سرکاری ہماری بحث چلتی ہے اس میں شیعہ نے بڑا اچھا اعتراض کیا، سمجھ شریف میں ہے کہ نہیں، اور فاضل آدمی ہے اور بہت یعنی قابل، ایران سے فنون کے پڑھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ بڑے فاضل لوگ ہوتے ہیں، یہ لوگ پڑھتے ہیں، سمجھے۔ میں ایران جب گیا ہوں، ویسے تو ایران 15-20 مرتبہ گئے، لیکن جب ہم گئے ان سے، جب ہمارے بحث مباحثہ ہوئے، وہ فنون میں بہت پختہ اور مضبوط ہے، بہت مضبوط ہے، منطق و معقولات میں، سمجھے بھیا، منطق و معقولات میں اور نحو میں بھی بڑے مضبوط ہیں۔ کہ ہمیں حضرت علی نہیں کہنا چاہیے، ہمیں مولا علی کہنا چاہیے، کہ میرے نبی ان کو ہمارا مولا بنا کے گئے۔ ہم سمجھتے ہیں صرف یہ شیعہ کہتے ہیں مولا علی، وہ صحیح کہتے ہیں، من کنت مولاہ فعلی مولاہ۔ پورے عالم اسلام میں صرف شیعہ ایران ایسا نکلا ہے کہ جس نے بادشاہت کا خاتمہ کیا، باقی سعودی عرب میں بادشاہت بیٹھی ہوئی ہے، ڈٹ کر بیٹھی ہوئی ہے، اربوں ڈالر کا ایک ایک محل بنتا ہے ان بادشاہوں کو۔ عالم اسلام میں کوئی تحریک ایسے نہیں اٹھی، یہ اہل تشیع میں ہے، جو بالکل استثنائی بات ہے۔ تو یہ جو ہے واقعہ کربلا نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک ایسی مشعل روشن کی ہے جس کو کہ ہر شخص کو دیکھنا چاہیے۔ آپ دعائے کمیل بڑی اہل تشیع کے ہاں یعنی ایک ریناؤنڈ ہے، وہ پڑھ کے دیکھیں، اس طرح کی کوئی دعا توحید سے بھری ہوئی آپ کو اہل سنت کی کتابوں میں نہیں ملے گی۔ نہج البلاغہ میں مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے خطبات قرآن کے حوالے سے اور توحید کے حوالے سے پڑھ کے دیکھیں، کمال کے خطبات ہیں، ان میں تو شرک قریب پھٹک ہی نہیں سکتا۔ پھر اصول الکافی جو حدیث کی بنیادی کتاب ہے اہل تشیع کے ہاں، جس طرح ہمارے ہاں صحیح بخاری اور صحیح مسلم ہے، اس میں اگر آپ شروع میں چیپٹر پڑھیں کتاب الکفر والایمان، سر اتنی گاڑی توحید ہے اور اتنی ننگی تلوار ہے اس میں توحید کی